जादू है इसका सब पर हर शख्स है बुरा हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम Urdu, perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. Urdu hai iska naam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehnon mein zinda rahe. Isi liye Urdu hai iska naam.com har roz aap tak pahunchata hai ek ghazal. Aaiye sunte hain aaj ki ghazal Janaab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. Urdu hai iska naam.com par حاضر خدمت ہے جناب للت کھربندہ سہر صاحب کی یہ غزل ملاحظہ کیجئے غزل کا مطلع حکومت آسمان تک ہے زمینوں کو ترستے ہیں حکومت آسمان تک ہے زمینوں کو ترستے ہیں لیے مٹھی میں سورج ہم اجالوں کو ترستے ہیں حکومت آسمان تک ہے زمینوں کو ترستے ہیں لیے مٹھی میں سورج ہم اجالوں کو ترستے ہیں ہم ہی ہیں جو پسینہ اور لہو دیتے ہیں کھیتوں کو ہم ہی ہیں جو پسینہ اور لہو دیتے ہیں کھیتوں کو نظام ایسا ہی ہے ہم ہی نیوالوں کو ترستے ہیں ہم ہی ہیں جو پسینہ اور لہو دیتے ہیں کھیتوں کو نظام ایسا ہی ہے ہم ہی نیوالوں کو ترستے ہیں رہائی ہو گئی ہے قید سے لیکن یہ عالم ہے رہائی ہو گئی ہے قید سے رہائی ہو گئی ہے قید سے لیکن یہ عالم ہے کہ اب ہم قید خانے کے نظاروں کو ترستے ہیں رہائی ہو گئی ہے قید سے لیکن یہ عالم ہے کہ اب ہم قید خانے کے نظاروں کو ترستے ہیں مزاریں ہیں فقیروں کی ہزاروں سال سے روشن مزاریں ہیں فقیروں کی ہزاروں سال سے روشن محل کچھ بادشاہوں کے حوالوں کو ترستے ہیں مزاریں ہیں فقیروں کی ہزاروں سال سے روشن محل کچھ بادشاہوں کے حوالوں کو ترستے ہیں تیرے قدموں تلے کچلے گئے ہیں پھول کچھ کم سن تیرے قدموں تلے کچلے گئے ہیں پھول کچھ کم سن میرے دامن میں کچھ کانٹے بہاروں کو ترستے ہیں تیرے قدموں تلے کچلے گئے ہیں پھول کچھ کم سن میرے دامن میں کچھ کانٹے بہاروں کو ترستے ہیں تیری چوکھٹ پہ بیٹھے ہیں کہ تو نکلے یا دم نکلے آخری شعر ملاحظہ کیجئے اس سلسلے کا تیری چوکھٹ پہ بیٹھے ہیں کہ تو نکلے یا دم نکلے سوالی ہیں تیرے در کے جوابوں کو ترستے ہیں حکومت آسمان تک ہے زمینوں کو ترستے ہیں لیے مٹھی میں سورج ہم اجالوں کو ترستے ہیں غزل آپ نے ملاحظہ فرمائی اس غزل کے شاعر ہیں جناب للت کھربندہ سہر اردو ہے اس کا نام ڈاٹ کام پر فروغ اردو اور فروغ اردو شاعری کے لیے ہماری کاوشوں میں شرکت فرمانے کے لیے آپ کا شکریہ پلیز فیل فری ٹو فارورڈ دس غزل ٹو اینی بڈی ہو یو تھنک نیڈز اے ڈیلی ڈوز آف بیوٹی کاپی رائٹ اون بائی دا شاعر ہر روز ایک غزل سے اس کو کرے سلام خوشبو ہے یہ ادب کی اردو ہے اس کا